अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, वेलकम टू पावर शो विद मलिया हाशमी। यू वाचिंग माय यूट्यूब चैनल। अब से कुछ देर कबल हमने अपने पिछले प्रोग्राम में बात की थी कि कैसे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के वकील नईम हैदर पंजूथा का कुछ पता ही नहीं चल रहा था कि वो FIA की तहवील से कब वापस आएंगे। लेकिन अभी कुछ देर कबल खबर मिली है जी कि नईम हैदर वापस तो आ गए हैं। जो ये 15-20 मिनट के काम के लिए वो गए थे, इंक्वायरी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाने गए थे, क्योंकि कल रात जब वो वसीम बादामी के शो में AR1 न्यूज़ पर बैठे थे नईम पंजूथा, तो वहीं ब्रेकिंग न्यूज़ आई कि नईम हैदर पंजूथा को FIA ने तलब कर लिया है। अब जो FIA के साइबर क्राइम विंग से नोटिस आया, नईम हैदर ने कोशिश की, बकौल उनके वो कहते हैं मैंने कोशिश की कि 1-2 दिन ठहर जाएं, मैं ज़रूर पेश होऊंगा, लेकिन थोड़ा सा 1-2 दिन का वक्त दे दें कि हम खान साहब के केस को ज़रा बड़ा तेज़ी से परसू कर रहे हैं और अटक जेल हमें जाकर ज़रा खान साहब से मिलने की कोशिश करेंगे हम आज के दिन, तो आज के दिन ना बुलाएं। लेकिन FIA साइबर क्राइम विंग ने कहा कि ऐसी की तैसी पेश हों आप। नईम हैदर कहते हैं कि मैं दोपहर 2 बजे जाता हूँ अपनी इंक्वायरी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाने, तो मुझे कहा जाता है कि अभी आप ठहर जाएं, बैठ जाएं, अभी सीनियर अफसरान आ रहे हैं, वो आपसे आके बातचीत करेंगे। काफ़ी देर वो इंतज़ार करते रहे। फिर वो कहते हैं जी कि मुझे हब्से बेजा में रखा गया और बाद अज़ा मुझे 8 सवाल पकड़ा दिए गए कि इनके आपने जवाब देने हैं। तो मैंने कहा कि ठीक है, गिव मी सम टाइम, लेट मी गेट बैक टू यू, मैं किसी से कंसल्ट करूंगा और फिर मैं आपको दूंगा जवाब। तो कहा गया कि नहीं, आप इन सवालों के जवाब दीजिए। और ये एक बड़ा हौलनाक किस्म का जो इंकशाफ किया है नईम हैदर ने, वैसे तो 2-3 किए हैं, जिनमें से एक ये है कि जी PTI के ऑफिशियल पेज पे आपकी वीडियो क्यों लग रही है। तो नईम ने कहा कि मैं चूंकि खान साहब का वकील हूँ, आई एम डिफेंडिंग हिम इन द कोर्ट, पूरी उस टीम में शामिल हूँ, लीगल काउंसिल का हिस्सा हूँ जो 14 वकला खान साहब का केस जो है वो प्रेजेंट कर रहे हैं, तैयारी करते हैं। और फिर ज़ाहिर है काउंसिल के लीड काउंसिल तो वो ख्वाजा हारिस साहब है। तो नईम हैदर कहते हैं कि मुझे ये बताया गया कि आपने जज हुमायूं दिलावर के हवाले से जो गुफ्तगू की है सोशल मीडिया पे, आप उसका भी जवाब दीजिए, क्योंकि ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब की डायरेक्शंस पे अब ये इंक्वायरी का आगाज़ किया जा रहा है कि जो जो लोग भी जज हुमायूं दिलावर के ख़िलाफ़ गुफ्तगू कर रहे हैं सोशल मीडिया पे, उनसे सवाल किया जाएगा, उनसे पूछा जाएगा। तो नईम हैदर पंजूथा ने कहा कि मैंने कोई नाजायज़ बात तो नहीं की, जो जायज़ लीगल कानूनी बात बनती है, जो इतराज़ात हैं, सिर्फ उनके हवाले से हम आवाम को गाइड करते हैं। मैं खान साहब का केस फाइट कर रहा हूँ एंड आई एम ओनली डूइंग माई जॉब। तो बहरहाल उसके बाद पता चलता है जी कि ख्वाजा हारिस साहब जो कि लीड काउंसिल हैं, इनके खान साहब के जो वकला की टीम है उसको लीड कर रहे हैं ख्वाजा हारिस साहब, जो जिस दिन 5 अगस्त को दलाइल दे रहे थे और पहले ही फैसला जज हुमायूं दिलावर साहब ने सुना दिया, उनको भी कल नोटिस दे दिया गया है, उनको भी कल FIA ने तलब कर लिया है। ख्वाजा हारिस पाकिस्तान के सीनियर तरीन वकला में उनका शुमार होता है और अब उनसे भी जवाब तलबी की जाएगी कि जी हुमायूं दिलावर के हवाले से आपने भी, अगर जो भी ज़ाहिर है उनकी सवाल जवाब होंगे। लेकिन इंटरेस्टिंग पहलू अब इसमें यह है, बल्कि आयरॉनिक पहलू ये है कि आप यहाँ से अंदाज़ा लगाएं कि अब बारी वकला की आ गई है कि PTI के जितने भी दाएं बाएं इमरान खान के ज़रा तगड़े लोग थे, बड़े बड़े बुर्ज थे, कोई छोड़ के चला गया, कोई सियासत छोड़ गया, किसी ने पार्टी बदल ली, वफादारी बदल ली, सब कुछ कर लिया, लेकिन इमरान खान के वोट बैंक पे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। फिर इमरान खान को 200 के करीब केसेस में उलझाया गया, PTI के वोट बैंक को कोई फ़र्क नहीं पड़ा। फिर PTI के वर्कर्स को जिस तरह से उठा उठा के बंद किया गया, जिनका कोई लेना देना ही नहीं था 9 मई से, उनको भी बंद कर दिया गया। बहुत से लोग शिकायत कर रहे हैं कि हमारे बच्चों का कोई लेना देना ही नहीं था, उन्हें भी बंद कर दिया गया। फिर भी PTI का वर्कर, PTI का सपोर्टर बददिल नहीं हुआ, उसकी हिम्मत नहीं टूटी और वोट बैंक कम होने की बजाय मज़ीद बढ़ गया। और अब सूरत हाल ये है कि चूंकि परसों हमने देखा जो बल्दियाती इंतखाबात में जो सूरत हाल रही कि सबसे ज़्यादा इमरान खान को वोट पड़े, एक अकेले इमरान खान ने उन तमाम सियासी जमातों को पिछाड़ कर रख दिया जिनका इक़्तिदार कल ख़त्म होने जा रहा है। अब सूरत हाल तो सबके सामने है कि ना जुल्म जबर से लोग पीछे हटे, ना किसी किस्म के इंटिमिडेशन के हरबे को अवाम ने को खातिर में लाए। और अब ये है कि इमरान खान के जो वकला हैं, यानी ये इतनी ख़तरनाक बात है कि इमरान खान के वकला को भी अब हिरासत करने की कोशिश की जाने लगी है,
تاکہ کسی طرح سے عمران خان کا کیس لیگل گراؤنڈز پہ فائٹ کر کے عمران خان جیت نہ جائیں. رہے نام اللہ کا، ایک چال وہ چلتے ہیں اور ایک تدبیر اللہ کرتا ہے. بے شک اللہ بہترین تدبیر کرنے والا، حکمت والا ہے. پاکستانی عوام اپنا فیصلہ سنا چکی ہے. وہ اب ان چوروں ٹھگوں کو بار بار آزمائے ہوئے چلے ہوئے کارتوسوں کو نہیں آزمانا چاہتی. اگر عمران خان اپنے 5 سال پورے کر لیتے اور عوام ان سے مطمئن نہ ہوتی تو شاید آج عمران خان بھی اسی صف میں کھڑے ہوتے جس میں باقی سب ہیں. لیکن چونکہ عمران خان کے دور میں معیشت بہت بہتر تھی، لوگوں کے بجلی کے بل، گیس کے بل، لوگوں کی اوورآل کھانے پینے کی اشیاء کی قیمتیں، بچوں کی اسکول فی، اور اوورآل جو آپ گروسری کرنے جاتے ہیں تو اس میں جو حالات ہیں، وہ پاکستانی عوام اب اچھی طرح دیکھ چکی ہے کہ 1.25 سال میں ملک تو پتہ نہیں میکرو لیول پہ بینکرپٹ ہوا یا نہیں ہوا، پاکستانی عوام بینکرپٹ ہو چکی ہے. وہ کیسے مان جائیں کہ عمران خان برا تھا اور آپ اچھے ہیں، جو صحت کارڈ پہ 10 لاکھ روپے تک کا مفت علاج ہر خاندان کو مہیا کروا رہا تھا، اور آپ لوگوں نے آتے ساتھ اس پہ حملہ کیا، اس کو بند کیا. مریم نواز کی آڈیو لیک بھی آئی جس میں کہا گیا کہ انکل یہ بہت اس پہ وہ کرتا ہے نا، اس کو ذرا کریں. اس کو اگر آپ کو یاد ہو، شہباز شریف کے ساتھ وہ بات کرتے ہوئے مریم نواز جو ہیں وہ انکل کو ہدایات جاری کر رہی تھی صحت کارڈ کے حوالے سے. تو پوائنٹ یہ ہے کہ عوام بیوقوف نہیں ہے، ٹھیک ہے. اگر اتنا کچھ کر کے عوام کی ہمت نہیں ٹوٹی نا، تو عمران خان کے وکلا کو انٹیمیڈیٹ کرنے سے وہ بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے انشاءاللہ. یہ ابھی آپ کو اگر یاد ہو مشرف صاحب کے دور میں، جنرل مشرف کے دور میں جو وکلا کی ایک تاریخی موومنٹ چلی تھی، تو وہ کیا تھا؟ وکلا نے کوئی کسی قسم کا پریشر برداشت نہیں کیا تھا. اعتزاز احسن صاحب اس کو لیڈ کر رہے تھے، لیڈ کرنے والوں میں ان کا شمار تھا. تو اگر اس طرح سے وکلا کو کیا جائے گا تو پھر تو ساری بارز اور سارے جو سینئر وکلا ہیں، ان کی جو جتنی بھی کمیونٹیز ہیں، یہ ساری کی ساری لیگل فریٹرنیٹی اکٹھی ہو جائے گی. ٹھیک ہے، جو کچھ وکلا آپ کے ہمدرد ہیں وہ شاید نہ کھڑے ہوں ساتھ، حالانکہ ہونا ان کو بھی چاہیے کیونکہ کل باری ان کی بھی آ سکتی ہے، لیکن میجورٹی آف دا لائرز ول اسٹینڈ اپ ٹو دس اپریشن. یہ میں آپ کو بتا دوں. اور پاکستان کی ساری عوام ظالم کے خلاف مظلوم کے ساتھ کھڑی ہے. میں کتنے نون لیگ پیپلز پارٹی کے ایسے سپورٹرز کو جانتی ہوں جو کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم نون لیگ پیپلز پارٹی کو سپورٹ کرتے ہیں، لیکن یہ غلط ہو رہا ہے، یہ زیادتی ہے، یہ کل کو اگر ہماری جماعت کے ساتھ بھی ہو تو یہ غلط ہے. ایسے بھی لوگ ہیں. تو جتنا ظلم بڑھے گا اتنی ہی ان کی جو پاپولیرٹی ہے وہ اور زیادہ زمین بوس ہوگی. اور آخر میں چونکہ اب عمران خان الیکشن دوبارہ سے جیت گئی ہے پی ٹی آئی، تو اب یہ آخری حربہ بچا ہے کہ کسی طرح عمران خان کو مسلسل جیل میں رکھنے کا یہ ایک طریقہ آزمایا جا سکتا ہے کہ وکلا کو انٹیمیڈیٹ کیا جائے، جو کہ انشاءاللہ اس میں کامیاب تو وہ نہیں ہوں گے. لیکن اس طرح سے تو اگلی باری میں سوچ رہی تھی کہ صحافیوں کی بھی آئے گی، ہر اس شخص کی آئے گی. خاص طور پہ ظاہر ہے آپ عوام سے پہلے تو ہماری باری آئے گی نا. تو اگر کوئی ہمیں یہ کہے کہ جی آپ نے یہ کیوں بتا دیا کہ لندن میں لوگ احتجاج کر رہے ہیں جج ہمایوں کے خلاف، یا فیس بک پوسٹ والی جو بات ہے جج صاحب کی جو ایکسپوز ہو گئے تھے اس پہ، یا جو بھی باتیں ہیں، یہ بات کہ خان صاحب کا وکیل دلائل دے رہے اور وہ فیصلہ لکھوا کے جا رہے ہیں کہ وکیل صاحب پیش ہی نہیں ہوئے، تو اس چیز پہ اگر کوئی ہمیں یہ کہے کہ حقائق کیوں پریزنٹ کیے ہیں عوام کو، تو پھر تو ہم بھی انشاءاللہ اور بالکل جواب دیں گے. اب انشاءاللہ ہم بالکل پیچھے نہیں ہٹیں گے. انشاءاللہ ہم اس بات پہ حق کا ساتھ دیں گے. یہ کل کو کسی کے بھی ساتھ ہو تو غلط ہے، یہ نہیں ہے کہ آج صرف عمران خان ہے، یہ کل کو کسی کے ساتھ بھی غلط اس طرح سے ہو تو وہ غلط ہی ہوگا. جو آج یہ کر رہا ہے، کل جب وہ اگر اس سائڈ پہ کھڑا ہوگا اور اس کے ساتھ یہ ظلم ہو رہا ہوگا تو یہ بھی تب بھی اتنا ہی غلط ہوگا، اور ہم اس کے لیے بھی آواز اٹھائیں گے. تو اس لیے خدا کا واسطے سیاستدان خدا نہ بنے، اور اگر طاقتور حلقوں میں کوئی اس میں جو بھی شامل ہے وہ کل کو یہ سوچیں کہ عمران خان آپ کے اور سب کے بچوں کے لیے ایک ایفرٹ کر رہا ہے، تو کل کو کیا آپ اس مافیا کو اتنا تگڑا کر کے چلے جانا چاہتے ہیں کہ کل کو ان کو کوئی پوچھ نہ سکے، کہ کل کو کوئی آپ خاندانوں کی وہی ڈائنیسٹیز کی ہی وہ ساری کرنی ہے، ڈائنیسٹک پالیٹکس کی غلامی کرنی ہے. کل آپ کے اپنے بچے ان غلامی کی زنجیروں کو، بیڑیوں کو توڑ نہیں سکیں گے اگر آج نہ کھڑے ہوئے. تو یہ غلط چیز ہے. سسٹم کو چلنا چاہیے. برطانیہ، امریکہ، یورپ، کیوں نہیں ان ملکوں میں اس طرح سے ہوتا؟ کیوں نہیں ان ملکوں کے، یہ کسی اور ملک کا کبھی دیکھا ہے کہ جج ہمایوں دلاور کے ساتھ جو انگلینڈ میں ہوا ہے، کبھی کسی اور کے ساتھ بھی ہوتے ہوئے دیکھا ہے؟ کیوں نہیں دیکھا؟ اس لیے نہیں دیکھا کہ وہاں پہ اس قسم کا انجسٹس نہیں ہوتا. تو انجسٹس ہے نا،
یہ جسٹس عامر فاروق صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ پوچھا جائے گا جس نے ہمایوں دلاور کے خلاف بات کی ہے جج صاحب کے خلاف، میں سوال پوچھتی ہوں کہ عامر فاروق صاحب، آپ نے خان صاحب کی پچھلی جو گرفتاری تھی جو اسلام آباد ہائی کورٹ آپ ہی کی عدالت کے ہاتھے سے ہوئی تھی، شیشے کھڑکیاں توڑ چھوڑ کے، وہ آپ نے کہا تھا قانونی ہے لیکن سپریم کورٹ نے کہہ دیا غیر قانونی ہے. تو اب یہ بتائیں کہ سپریم کورٹ کی ظاہر ہے سپریم اوپینین ہے، ہائی کورٹ سے اوپر کی اوپینین ہے، اور اسی لیے ظاہر ہے کہ اس نے راج کیا آپ کی اوپینین پہ. تو آپ کی اس پریویس اوپینین کو اگر کوئی کہے کہ سپریم کورٹ نے غلط قرار دیا ہے تو یہ کیا توہین ہو جائے گی؟ توہین اللہ کی کرنے سے بچنا چاہیے، اللہ کی توہین کرنے سے بچنا چاہیے، جو وہ رب ہے جو حقوق اللہ اور حقوق العباد کے بارے میں بہت کلیئر ہے کہ حقوق اللہ کیا ہیں، کہ اگر کوئی نماز نہیں پڑھتا، روزہ نہیں رکھتا، استطاعت ہونے کے باوجود حج نہ کرے، زکوٰۃ نہ دے، توحید پہ صحیح طرح سے عمل پیرا نہ ہو، شرک کرے، تو یہ اللہ کے حقوق غصب کر رہا ہے کوئی. لیکن جو کوئی انسان کے ساتھ زیادتی کرتا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ بھی تب تک معاف نہیں کریں گے جب تک کوئی وہ انسان نہ معاف کر دے جس کے ساتھ ظلم ہوا ہے، جو مظلوم ہے. تو اس لیے یہ تو ہمیں ہمارا دین بھی بتاتا ہے کہ جب دو گروہ آپس میں لڑ پڑیں تو ان کی صلح کرواؤ، پوری کوشش کرو صلح کروانے کی، لیکن اگر صلح نہ کریں تو جو حق پہ ہو اس کے ساتھ ڈٹ جاؤ. تو اس لیے پاکستانی عوام انشاءاللہ آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے حق پہ ڈٹے گی، اور یہ جو 16 مہینے میں جنہوں نے تباہی نکال دی ہے پاکستانی عوام کی، ان کے ساتھ نہ عوام کل کھڑی تھی نہ آج کھڑی ہے، اور غیرت مند ہوئی تو کل بھی نہیں کھڑی ہوگی انشاءاللہ. ابھی تک کے لیے اتنا ہی. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.